سامعین صادق مومنین انتہائی قابل احترام میرے بزرگان صادق عزام عزاداران امام میرے سنی شیعہ صاحبان انسان دے انتخاب غلطی ہو سکتی ہے جس نو خدا منتخب کرے خدا دے انتخاب غلطی ہے اللہ کرے آل ابراہیم اور آل عمران نو منتخب میں خود کر رہے تو انتخاب توحید کافر نہیں ہو سکتے صاحب ایمان ہو سکتے آل ابراہیم ہی ہے آل عمران بھی ہے جڑے میرے پیغمبر دے خاندان آبا و اجداد مکے دے لوگ کفار و مشرکین اس وقت تک نبی کی عزت کی تھی جب تک پیغمبر نے اعلان نبوت نہیں کی صادق بھی بنیا امین بھی بنیا عزت بھی کی تھی احترام بھی کی مکے کے لوگوں کی مخالفت کھل کے اس وقت سامنے آئی اس لیے میرے پیغمبر فرمایا کہ اللہ ایک کے جڑے تھی 360 بنائے نے وہ جھوٹے قولو لا الہ الا اللہ تفلحو بت پرستی چھوڑ دیو ایک خدا دے منن والے ہو جو میں محمد وعدہ کرنا خوشی کامیاب ہو تو مشرکین کافرین مکہ نو بات بہت ناگوار گزری تو انہیں پھر طرح طرح نال نبی پاک نو تکلیفاں دینیا شروع کر دیتا میرے پیغمبر دے سامنے جڑی انہوں نے سب تو بڑی دیوار نظر آ رہی ہے وہ ذات ابو طالب جڑا ہاتھ نبی تک نہیں پہنچ رہا اس ہاتھ نو روکن والی ہستی کا نام ابو طالب جڑے بیریئر لگ چکے نو نوازتے انہوں نے شخصیت ابو طالب دی مار رہی کہ کہیں تو پھر انہوں نے بچیاں نو تیار کیتا کل دی سلسلہ گفتگو کہ بچیاں کو مروائیے اسی اکھاں دے سن تے پتے ہی تو بچیاں نو لالچ دے کے نبی دے پیچھے لا رہے نے مجنون مجنون ساحر نعوذ باللہ پاگل اس نو مارو تو پیغمبر دے جسم وچ خون رس رہا اور اپنے خدا دی خاطر نبی مسکرا کے بٹے کھا رہے اتنا جسم نازنین وچ خون رس رہا ہے کہ شام نو گھر آئے سرکار ابو طالب مربی رسالت محافظ نبوت نگاہ پئی حیران ہو کے مشت دندان سرکار عمران پوچھا بیٹا کیوں ہے جسم کیوں زخمی ہے پر میں نے چاچا مروایا نے نا بچے کو اللہ کی دشمنی ہے نا میرے کو لے لے پر میں کس مروایا چاچا مکے دیا کافران بچیا کو مروایا سینے نہ لایا ایڈے ایڈے موٹے اتھر باہر آپ سینے نہ لا کے فرما دے نے کسی کی جرت میرے ہوں دیا تم کوئی بے وارس مکے چ اگر کوئی ذات نبی نو پروٹیکٹ کر رہی ہے تو ذات کا نام ابو طالب فرماتے نے میرے ہوں دیا بیٹا پریشان نہیں ہونا اسی طریقے نال زخمی مصطفیٰ لے کے مکے ابو جیل ابو لاب دی حویلی چلے گئے جتھے کافر بیٹھ کے گیم کر رہے ہیں پلان کر رہے ہیں انہوں نے پتہ ہے ابو طالب آئے گا سانو گلہ کر رہے اسی ہو کی آپ یہ ڈیرے تے بیٹھے نے کافر مشرک گیمر پلینر چور اچکے رزن ڈاکو لٹیرے انہیں ویکھے سرکارے سردارے روارے آؤ جی وڈے شاہ جی ہے ساڈے اللہ نے آؤ آؤ او ہو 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 نکے شاہ نو کی ہویا میری بات سمجھ آ رہی گر گر نے سرکار دے چہرے تے اسے تے کسے مارے جناب ابو طالب فرمایا ابو جیل اس نو بے وارث سمجھے تو نہیں جانتا یہ امانت اللہ میرے حوالے کی امانت میرے اللہ میرے حوالے کی تھی خبردار بچے کو مروائے وہ کس بچے مارے ہیں فرمایا تھوڑے بچے مارے لو سرکار اے بچے بڑی زیادتی کیتی نے تے اج آ لین دے گھر انہاں پوچھ لے لے تے معذرت بھی ہے اگر بچہ نہیں کوئی تے اگوں نہیں مارو گے
فرمایا ٹھیک ہے میں دسن آیا اگو یاد پیغمبر دے چاچا اتمام حجت کر کے باہر نکلے انہاں بچن بلا کے کہ انہاں خضر ہاتھ دبا کے رکھ زندہ ٹوڑ گیا کل زندہ نہ جائے مارو اس نے جڑا چوکھا مارے گا اس نے چوکھیاں چیزاں ملیں گی دوسرے دن پھر گلیاں سکول لا الہ الا اللہ تکلے ہو بت پرستی چھڑ دیو ایک اللہ نو مان لو انہاں کہا چلو بھائی آ گیا بچے پھر مار رہے ہیں کلی رحمت پھر مسکرا رہے ہیں دوجے دن تیسرے دن جناب ابو طالب غصے جلال علی دے بابا نو جلال آیا فرماندے نے آخری تیسری واری میں آ رہا ہوں ابو جیل گل میں اچھا ابو ہور بھی آن نا میں ایکو لے لینا شکریہ تیسری اور آخری والی میں آیا اتمام حجت کر نہ میں کمزور ہوں نہ میں بے وارث ہوں میرے ایک اپنا خاندان ایسی صاحب عزت لوگ تے خبردار ہوں چوتھی والی میں نہیں آؤں ہوں تم میرے والا آنا تے انہوں بے وارث بھی نہیں سمجھنا ہو سکے شاہ جی تسیں کل بھی آئے ہو پرسوں ہی آئے ہو اج بھی معاف کرنا بڑے ہی مارے بچے نو بڑا سمجھایا کوئی سمجھ نہیں پی آتی اگو پھر بچے نے کہ کریے جہد پیچھے پی جان سسی اپنا بس لا لے کوئی سمجھ نہیں پی آتی بچوں کے ذہن چاہیے ایتھے آدھے نے نہیں مارا گے کل پھر معاف کرنا ساڈے تے واسی چو کم بار جناب فرمایا ٹھیک حجت تمام کر کے واپس آئے علی دے منڈے تے ہتھ رکھ کہتے نے میرا پتر اج دے بعد وٹا اینوں نہ لگے تن لگے مہربانی مہربانی تاریخ اسلام میں تو تھوڑا پابند ہاں ہوں سمجھ آئی ابو طالب کون ہے جس ہستی دا علی جیا مشکل کشا پابند ہوئے وہ دا نام ابو طالب ہے فرمائے میرا پتر یار اج دے بعد تیری لاش تو لنگ کے کوئی میرے محمد نو ہاتھ لائے بابا تھوڑا امر ہو گیا کل بٹا میرے آقا نو کو نہیں لگے فرمائے ٹھیک صبح پھر انہاں گلیاں چ پیغمبر پھر توحید دا پرچار قولو لا الہ الا اللہ تفلحو بت پرستی چھڑ دیو اللہ ایک وعدہ لا شریک عربی نو اجمی تے فوقیت نہیں گورے نو کالے تے فوقیت انہاں بچے رہ نہیں کہتے چلو بھائی چلو شاہ آ گیا جی ذرا ہاتھ دبا کے جلدی جلدی مار کے آؤ پھر چیز ہی لو بچے نکلے وہ روٹین دے معمول دے پہلے کافر دے بچے این روڑی بنٹا مارے ہیں نبی نو یا علی دی قسم جد اللہ حق نال علی اوہی بنٹا واپس ریفلیکٹ واپس کیتا ہے ادھر کے آئی تے روڑی آئی واپس آئے تو بم بم جس مارے نا واپس ادھے ہاتھ لگے ہاتھ ہی ہو رہی ہے بڑے پڑھے لکھے صاحبان نقاد اور یار بھی بیٹھے نے میری باتوں بڑا ججمنٹ کر کے سن رہے ہیں مت سمجھو شیئن ادا کر کے جذباتی ہو کے ہو سکتا ادھر روڑی نکلے دلی واپس کرے تو بم بن جائے ایک ہی دلیل دے دیا کافی ہے اب اپیل دے منہ چوں روڑی نکل کے بم بن کے ہاتھی مار سکتا ہے کہ جڑا مشکل کشا بھی یہ جد اللہ ہی ہاتھ مار جس مارا ہے وہ ہاتھ ہی نہیں رہا دوجے مارا ہے علی روڑی واپس کی تھی وہ لت گئی وہ لت گیا وہ اک گئی وہ چوک تک جانے ادھے بچے کافران دے پیرالائز این پہ تڑپتے ادھے زخمی این پہ تڑپتے
ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਗੇਮਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਆਏ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਚੀਜ਼ੀਆਂ ਵੀ ਦੇਣਗੇ ਹੋਇਆ ਕੀ ਇਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਤੜਕਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਲੂਲੇ ਲੰਗੜੇ ਕਾਣੇ ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਸ ਮਾਰਿਆ ਉਸਦੇ ਕਦੀ ਰੋਲੀ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਜੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਤੇ ਦਾਤ ਦੇ ਦੇਣਾ ਐਨ ਕਰਕੇ ਕਾਫਰਾਂ ਵੇਖਿਆ ਮੁਸਤਫਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਈ ਅਲੀ ਛਾਂ ਬਣਿਆ ਈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਚਾਹੇ ਨੇ ਖੂਨ ਪਿਆ ਵਗਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਥ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੱਤ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੱਖ ਕੋਨੀ ਉਸ ਡੇਰੇ ਤੇ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਡੇਰਾ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦਾ ਹੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੋਂ ਭੁੱਖਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਡੇਰਾ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦਾ ਸੈਯਦ ਅਲ ਬਥਾ ਕਲੀ ਬਰਦਾਰੇ ਕਾਬਾ ਮੁਹਾਫਜ਼ੇ ਕਾਬਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਜਨਾਬ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਅੱਜ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆਵਣਗੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਗਏ ਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਚਾਹੋ ਜਲਾਲਤ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਹਾਂ ਬਈ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਹੱਥ ਦੀ ਲੜਾਈ ਤੇ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਚਪੇੜ ਮੁੱਕਾ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਠੀਕ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮਾਰਿਆ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਉਹਦੀ ਲਾਤੀ ਕੋਨੀ ਇਹਦੀ ਅੱਖ ਇਹਦਾ ਵੇਖੋ ਬਾਜ਼ੂ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਐਂ ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ ਸਰਕਾਰ ਪਰ ਮੈਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ ਉਹ ਮਾਰਿਆ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਕਿਸ ਮਾਰਿਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਅਲੀ ਮਾਰਿਆ ਸਮਝਾਓ ਸਰਕਾਰ ਪੋਲਾ ਜਿਹਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕਰ ਹਾਂ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਲੀ ਵੀ ਫਿਰ ਬੱਚਾ ਜੀ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪੀ ਆਉਂਦਾ ਇੱਕ ਦੂਜਾ ਹਵਾ ਬੋਲੋ ਨੀਵੇਂ ਨੀਵੇਂ ਹੋ ਕੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆ ਗਏ ਛਾਂ ਬਣ ਗਿਆ ਅਲੀ ਰਿਸਾਲਤ ਮੌਲਾ ਮੁਤਕੀਆਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਰ ਨਬੀ ਦੀ ਮਦਦ ਮੈਂ ਛੁਪ ਕੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮਦਦ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਮੱਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹੋਕਾ ਪਾਣੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸ਼ੇਬੇ ਅਬੀ ਤਾਲਬ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਚਲੇ ਗਏ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਾਫਰ ਆਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁਫਾਰ ਔਰ ਮੁਸ਼ਰਕੀ ਨੇ ਮੱਕਾ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿੱਥੇ ਮਿਲਦੇ ਮਾਰ ਦਿਓ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਬਾਬਾ ਫਾਕੇ ਕੱਟ ਕੇ ਪੱਤੇ ਖਾ ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਾਈਕਾਟ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਬਾਹਰ ਆਏ ਉਸੇ ਸਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਦੋ ਬੜੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਏ ਦੋ ਮੁਹਸਿਨੀਨ ਇਸਲਾਮ ਜਨਾਬ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਔਰ ਖਦੀਜਤੁਲ ਕੁਬਰਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਉਸ ਸਾਲ ਨੂੰ ਆਮੁਲ ਹੁਜ਼ਨ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਗਮ ਦਾ ਸਾਲ ਕੋਈ ਬੜਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਮਰ ਜਾਏ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਦੋ ਦਿਨ ਤਰੇ ਦਿਨ ਚਾਲੀ ਦਿਨ ਗਮ ਖਤਮ
میرا مسلمان بھائی انصاف کر دے، یہ کیسا کافر ہے ابو طالب جی دے مرن تے نبی پورا سال غمگین رہے گا؟ عام الحزن، سرکار ابو طالب دی وفات دے بعد وہی آ گئی، فرمایا ہے میرا محمد ہن تیری چھان لے گئی، تیرا محافظ چلا گیا، مکہ چھوڑ دے. ان سارے قبیلے کا ایک ایک بندہ بلا کے کافرین و مشرکین لات و منات دے ہتھ رکھ کے قسم چاہی، اج راتی سونا کائیں نعوذ باللہ مصطفیٰ نو قتل کر کے. ادھر وہی آ گئی، میرا محمد نکل گیا، پیغمبر کافران دے جرمٹ وچوں مٹھی ریت کی سٹی نکل گئی. لمبے واقعات، ہنگامی میٹنگ بلائی میرے مصطفیٰ نے، جڑے چند مسلمان ہو چکے نے، فرماندے نے میں مکہ چھوڑ کے جا رہا ہوں بحکم خدا، موت دے ڈر تو نہیں، اطاعت خدا بنسا. میں جا رہا ہوں، میرے بعد میرے بستر سے کون سمے گا؟ اللہ میں نے آخیا اپنی جگہ تے کوئی اپنے جہاں سما گیا. تلوار تیز کی اج رات مارنا ہے انہاں کے، پھر بندہ نہیں مروانا چاہیے، یہو جہ ڈینجرس بستر چھڈنا ہی نہیں چاہیے. لپیٹ دیو، فرمایا لپیٹنا نہیں، اس آخیا بچیا رہے، انہوں کے پھر بچیا رہے تو چادر چادر پا جو. پیغمبر فرمایا نہیں اتنے کوئی سمے، قبلہ مبلغ اعظم اسماعیل مرحوم، شاید کوئی بندہ جان دے مناظر جنا 70% شیعت پاکستان پھیلائی، مبلغ اعظم پہ پڑھ دیا مجمع کے بیٹھے متار آئی ملنگ دے ہاتھ اتوں کھلو گیا، سپیکر تیرا منہ دنیا بھی سن دی، نبی بستر لے گئے یا بچھا گئے؟ کون سمے کون سمے گا میرے بستر پہ ٹکڑے کر دے میری لاش دے، اگر میں غلط ہاں ہسٹری نہیں تھی، تریوے واری بان کھڑی کرن والا عمران دا پتر علی آئی، آنا یا رسول اللہ، میں سنوں گا یا رسول اللہ، اور پھر سو گئے. پھر بستر مصطفیٰ تے دی سو گئے، میں بولیا نہیں میں رک رہا ہوں، جڑا کدی نہیں ستا شب ہجرت وہ سو گیا، اپنی مرضی نال نہیں، دو سپر طاقتاں صلاح کر کے سوائے، توحید و رسالت، دو سپر طاقتاں. آواز قدرت ہی میرا محبوب، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، جس نو نیند اور اونگ نہ آوے وہ میں، ستا اج تک بھی نہیں، تیرے اکھے بڑا لگتا ہے، آنکھاں تیرے بستر تے سمے، ایدے سون نال میری تے تو ہی نہیں سمے، اور ابھی سون گئے یار، اور مولا متقیان سون گئے. کسے بندے پوچھا یا علی پھر تو نیندر آ گئی؟ فرمایا آ گئی. نہیں پھر یا علی تھانوں یہ تو پتا ہی نہ، انہاں حملہ کر رہا ہے، لیٹنا سمجھ ہی چاہتی ہے. جڑا بندہ ایک بجے تو پہلے کدی ستا ہی نہیں، انہوں کو اٹھ بجے سو، لیٹ جائے گا، وہ پیکج مکے تو سامنے تو اجو فرما، یعنی جڑا معمول روٹین ایک بجے تو پہلے نہیں سوندا، انہوں اٹھ بجے سواؤ، لیٹ جائے گا. یہ میں وہی گل پہ کرنا جڑا ڈیلی سوندا ہے لیٹ،
ਤੇ ਅਲੀ ਸੁੱਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੁੱਤਾ ਹੀ ਪਿਆ ਹੈ ਸਿਵਾਏ ਸ਼ਬੇ ਹਿਜਰਤ ਦੇ। ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾਰ ਅਲੀ ਫਿਰ ਤੂੰ ਨੀਂਦਰ ਕਿਵੇਂ ਆਈ? ਫਰਮਾਇਆ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਸੌਂ ਗਿਆ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਯਾਰ ਅਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸਮਝਾਓ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸੁੱਤੇ ਕਿਵੇਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਵੇਖ ਮੈਂ ਜਾਗਦਾ ਕਿਉਂ ਬਈ? ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਦੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਮਜਮੇ ਦਾਤ ਥੋੜੀ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਣ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬੋਲਣ। ਮੌਲੇ ਮੁਤਕੀਆਂ ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਵੇਖ ਮੈਂ ਜਾਗਦਾ ਕਿਉਂ? ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਸੁੱਤਾ ਕਿਉਂ? ਉਹਨਾਂ ਕਹੇ ਵੀ ਕਿਉਂ ਜਾਗਦੇ ਹੋ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੀ ਮੈਨੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਨਸੀਰਾ ਅਰਸ਼ਦ ਮੰਗੇ ਮਦਦਗਾਰ, ਮੈਂ ਆਇਆ ਹੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਜਾਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਾਗਿਆ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮਹਫੂਜ਼ ਰਹੇ। ਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਚਣਾ ਜੇ ਤੂੰ ਸਮਝਦੇ, ਮੇਰਾ ਜਾਗਣਾ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆ, ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਰੀਖ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਮੌਲੇ ਮੁਤਕੀਆਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛੀ ਹੈ, ਯਾਰ ਸੁਲੱਲਾ ਮੇਰੇ ਸੌਣ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੋ? ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ। ਯਾਰ ਅਲੀ ਤੂੰ ਸਮੇਂ ਤੇ ਮੈਂ ਬਚ ਜਾਵਾਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਸੋ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਮੈਂ ਜਾਗਦਾ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੀ ਸਾਲਤ ਵਿੱਚ। ਉਸ ਦਿਨ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਤੂੰ ਸਮੇਂ ਤੇ ਮੈਂ ਬਚਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਨਾਲੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੇ। ਕਿਉਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਯਾਦ ਹੀ ਸੌ ਜਾ, ਕੱਲ ਅਮਾਨਤਾਂ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾਈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੱਲ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣੇ ਤੇ ਮੰਗਦਾ। ਅਕੀਦਾ ਰਿਸਾਲਤ ਅਲੀ ਦਾ ਇਤਨਾ ਬੁਲੰਦ ਹੈ, ਜਾਣਦੇ ਹਨ ਮੇਰਾ ਮੁਸਤਫਾ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਜੋ ਬੋਲ ਦਿੰਦਾ ਉਹ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੂੰ ਅਲੀ ਸੋ ਗਏ, ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਸੋ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੀ ਹਵੇਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਇੱਥੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਰਿਹਾਇਸ਼ ਚਾਚੀ ਵਾਲ ਚਾਚਾ ਵੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੁਣਦੇ। ਅੱਜ ਕਾਫਰਾਂ ਨੇ ਉਸ ਮਕਾਨ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕੀਤੇ, ਅਲੀ ਸੁੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ, ਮੁਸਤਫਾ ਸੁੱਤੇ। ਅੱਛਾ, ਇੱਥੇ ਰੁਕ ਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਹਿਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਅੱਜ ਹਲਵਾ ਖੋਰ ਮੌਲਵੀ ਤੋਂ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਜੀ ਅਲੀ ਦਾ ਹੋਲੀਆ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਫਿਰ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਕੱਦ ਵੱਡਾ ਸੀ, ਅਲੀ ਦਾ ਕੱਦ ਨਿਕਲ ਨਿਸਬਤਨ ਨਬੀ ਦੇ ਕੱਦ ਤੋਂ ਅਲੀ ਦਾ ਕੱਦ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਬਕੋਲ ਛੋਟਾ ਸੀ। ਜੀ ਹੋਲੀਆ ਕੀ? ਪੇਟ ਅਲੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਸੀ, ਪਿੰਡਲੀਆਂ ਬਰੀ, ਬਾਜ਼ੂ ਛੋਟੇ, ਗਰਦਨ ਮੌਲਵੀ। ਬੁਗਜ਼ ਅਲੀ ਦਾ ਵਾਰਾ। ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਖਤੀਬ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ, ਕਾਰੀ ਜਾਨ ਮਹੰਮਦ ਕਮਾਲੀਆ ਦੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ, ਕਿਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਸੁਣੇ ਹੋਣੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਸੁਣਿਆ। ਉਹ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹਨ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ, ਭਲਾ ਮੁੱਲਾ ਅਲੀ ਨੂੰ ਬਲੀ ਮਨ ਨਾ ਮਨ ਪਹਿਲਵਾਨ ਦੇ ਮਨ ਨਾ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਹੁਲੀਆ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ? ਸਾਰੇ ਜਿਹਦਾ ਪੇਟ ਵੱਡਾ ਹੋਵੇ, ਪਿੰਡੀਆਂ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਹੋਣ, ਬਾਦਲ ਛੋਟੇ ਹੋਣ, ਗਰਦਨ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮਰਦੇ ਮੈਦਾਨ ਪਹਿਲਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਲੀ ਮਰਦੇ ਮੈਦਾਨ ਆਈ, ਅਲੀ ਅਰਬ ਦਾ ਮੰਨਿਆ ਪਹਿਲਵਾਨ ਆਈ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਛੋੜਨਾ, ਛੋੜ ਸੁਨਿਸ਼ਚਿਤ ਤਾਰੀਖ, ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਦੀ ਬਾਤ ਮੈਂ ਕਰਨਾ, ਫੈਸਲਾ ਤੂੰ ਕਰ ਦੇ। ਅਹਾਲੀਆਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ, ਬਿਲਖਸੂਸ ਮੇਰੇ ਲਈ ਸੁਨਤ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਆਸ਼ਕ ਭਾਈ, ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਭਾਈ, ਆਓ ਬੁੱਲਾ ਤੂੰ ਵੱਖਰੇ ਹੋ ਕੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਈ। 7 ਫੁੱਟ ਦੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ 5 ਫੁੱਟ ਦਾ ਬੰਦਾ ਸੌਂ ਦੇ, ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਸੌਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੱਦ 7 ਫੁੱਟ, ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਇਆ ਉਹਦਾ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਉਹਦਾ ਕੱਦ 5 ਫੁੱਟ, ਤੇ ਦੂਰੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਅੱਗੇ ਲੰਮਾ ਸੁੱਤੇ ਆਏ ਹੁਣ ਛੋਟਾ ਸੁੱਤੇ ਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਜੋ ਜੱਜ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਮੈਦਾਨਾਂ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਚੌਂ ਪਾਸੇ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਪਹਿਰਾ ਪੈ ਦਿੰਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਆਣ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੱਕੇ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ ਭੁਲੇਖੇ 'ਚ ਪੈਣਾ, ਇਸ ਬਾਤ ਦੀ ਦਲੀਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕੱਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਹੀ ਓਡਾ ਹੀ ਕੱਦ ਅਲੀ ਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਲਮਤ ਨਬੀ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਰਵਟ ਆਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲ ਸੌਂਦੇ ਹਨ, ਉਸੇ ਕਰਵਟ ਲਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਸੁਣਦੇ।
بلکہ میں اتھو تک عقیدہ رکھنا جیڑا نور چہرہ مصطفیٰ چوں نکل گئی وہی نور چہرہ علی مولا انہوں نے بلیکھے پینا اس بات کی دلیل ہے چادر لے کے سوتے نہیں جی میں نبی سنتے وہی چادر جی کملی کملی والا دو لقب نے میرے مصطفیٰ دے مزمل مدثر مزمل میں نے کملی والا مدثر میں نے چادر والا ایک کملی والے دی نعت سن دے ہو چادر والے دی نعت کیوں نہیں اسی تفتیشی افسر ہاں نا حسین بادشاہ لو جناب جی کے لفظوں کی ویڈیو دکھاواں پھر میں لا کے ہوں ذہن امیجن کرو کہ حویلی ہے نبی پاک کے بستر پہ علی مرتضٰی شیر خدا چادر لے کے ستے نے رات اب تک پہنچ گئی یہ نہ کیا اگے اٹھ کے بڑیاں تجتا پڑتا ہے اج پاسا بھی نہیں پہ پڑتا وہ جڑا دے نا لمبی تان کے ستے ہیں سونا تتلے مصطفیٰ کر نہ کیا باقی اسی باہر کھلوتے ہیں دو بندے انہیں حویلی دے اندر لائے ایک نو تلوار دیتی ایک خالی ہاتھ پیروں نہ جتیاں نہ لوا لیا پروفیشنل چور یہ پرانے گناہگار انہوں نے پتا ہوتا ہے کہ قدموں کی آہٹ جتیاں نال زیادہ انہوں نے کہا پہلی گل ہے اس اٹھنے کو نہیں اٹھ بھی کھلوے تو کلی رحمت اس آج تک کسی نے کی اسی تھوڑی کنڈ پیچھے ہاں دو بندے انہیں ٹورے ایک خالی ہاتھ انہوں حکم آئی کہ تم کملی لانی منہ چادر لانی دوجے تلوار رکھی وہ لنگ آ جائے کہ تم مار اگوں اسی جانے سارا کام لیا لو جناب سناٹا ہے خاموشی ہے دو مشرق حویلی کے اندر لتھے نے وہ جس چادر لانی ہے وہ اگے کے بڑا احتیاط نہ ٹور لے پچھلے تلوار ہے اتنے رکھی بلٹ مارے وہ جس چادر لانی آئی نا انہوں نے یقین بڑے لہس ہو گئے کلی رحمت مصطفیٰ چادر جس لانی اس لا لئی جس تلوار مارنی اس ہلے کلی رحمت اگے پنگوڑے چلی نے اجدہا پڑھے پہاڑنے والا مرد میدان شیر خدا جلال الہی دا مظہر وجہ اللہ دا مالک وہ جس تلوار مارنی انبلیویبل سین چینج ہو گیا مصطفیٰ نے تے حیدر کرا دیا وہ جب چادر لائی تے میرے مولا متقیان اکھ کھولی پھر کتنی جلالت ہوئے گی جدی اکھ اللہ دی اکھ ہو ان کر کے امیر المومنین فرما کون ہو کدے آئے ہو جدے لہجے جلال ہو پتے پانی ہو گئے ساڈے ذاتری دنیا دا ایک ذاکر بولے ملک ساجد رکن یہ جملہ بھائی اس نے اتنے ترتیب ہو دیے یہ داد نہیں جائے بھائی فوت ہو گیا درجات بلند ہو وہ ٹھٹمبرے ہیں بندہ طرح نکلے تو گلا پوریا نہیں وہ نکل گئی وہ چادر لائی جی تلوار مانی تلوار ڈگ پی انجن کرنے لگ پے مولا فرما کون ہو کدے آئے ہو انہیں کہتی وہ نکے نے دم کرانا ہے بڑے شاہ
ਨਿੱਕੇ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣਾ ਹੈ ਵੱਡੇ ਜਾਣ ਫਰਮਾ ਚੱਲ ਦਫਾ ਉਹ ਵੱਡੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਚੱਲ ਕੁਛ ਅੱਗੇ ਜਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਲਵਾਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਸਦੇ ਡਿੱਗਦੇ ਦੀਵਾਰ ਤੋਂ ਛਾਲ ਮਾਰੀ ਥੱਲੇ ਲਖਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੇ ਵਾਈ ਛਾ ਕਰਾਂ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਉਹ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਰਬਤ ਵੇਖੀ ਤੇ ਉਹ ਕੌਣ ਸੁੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਅਲੀ ਮੁਸਤਫਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਫਰੰਟ ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਇਤਨੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਤੇ ਤੁਰ ਗਏ ਯਸਰਫ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਾਮ ਉਹ ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਪੈ ਗਏ ਉੱਥੇ ਗਲੀ ਮਰ ਗਏ ਉਹ ਤੁਰ ਗਿਆ ਤੁਰ ਗਏ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੇਰੀ ਅਮਾਨਤ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ ਦੱਸਦੇ ਮੈਂ ਅਮਾਨਤ ਰੱਖੀ ਇਹਨੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਨਬੀ ਹਿਜਰਤ ਕਰ ਗਏ ਉਹ ਪਏ ਮੈਂ ਵੀ ਮਰ ਗਿਆ ਉੱਜੜ ਗਏ ਗਿਆ ਜੇ ਤੇ ਮਾਨਤਾ ਵੀ ਲੈ ਗਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਹੀ ਆਖਣਾ ਹੈ ਬੜਾ ਮਹੀਨੇ ਉੱਥੇ ਰਾਤ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਐਂ ਕਰਵਾਈ ਸਾਰੇ ਗਰੀਬ ਹੋ ਗਏ ਲੈ ਗਿਆ ਮਾਨਤਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮੁਸਤਫਾ ਇਸ ਮੌਜੂ ਚ ਮੇਰੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਚ ਨਹੀਂ ਕਾਫਰ ਗਲੀਆਂ ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਮੈਂ ਵੀ ਰੁੜ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਵੀ ਲੈ ਗਏ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਅਲੀ ਜਨ ਵਲੀਉੱਲਾ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਸੁਨੀ ਸੀ ਆਸ਼ਕਾਨ ਮੁਸਤਫਾ ਉਹਨਾਂ ਕਾਫਰਾਂ ਚ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਬੋਲਿਆ ਹੋ ਸਕਿਆ ਖਬਰਦਾਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕਸਮ ਚਾਹਨਾ ਲਾ ਤੋਂ ਮਨਾ ਤੋਂ ਉਜ਼ਾ ਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਮਾਨਤ ਵਿੱਚ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਇਬਨ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦੁਨੀਆ ਛੱਡ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਦੀ ਖਿਆਨਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਤੇ ਤੁਰ ਗਿਆ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾ ਕੇ ਗਏ ਅਮੀਰ ਅਲ-ਮੂਮਿਨੀਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਯਾ ਅਲੀ ਕੱਲ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਵਾਪਸ ਕਰਕੇ ਫਾਤਮਾਉਂ ਕੋ ਲੈ ਕਰ ਯਸਰਬ ਆ ਜਾ ਨਬੀ ਦੇ ਫਰੰਟ ਤੇ ਹੁਣ ਅਲੀ ਆ ਰਿਹਾ ਅਲੀ ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਚੁਭਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਅਲੀ ਤੇ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਪਿਓ ਨਾਲੀ ਮਾਣ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਅੱਗੇ ਖਲੋ ਗਿਆ ਕਦਮ ਦਾ ਯਤੀਮ ਅਬਦੁੱਲਾ ਸੀ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਸੀ ਇਹ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਅਮੀਰ ਅਲ-ਮੂਮਿਨੀਨ ਕੋ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਯਾ ਅਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛੀ ਜੀ ਇਸ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਯਾ ਇਤਾਤ ਖੁਦਾ ਚ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਯਾ ਇਤਾਤ ਮੁਸਤਫਾ ਮੌਲਾ ਮੁਤਕੀਆਂ ਮਰਦੇ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਜੰਗਜੂ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਮੈਂ ਕੈਪੀਟਲ ਖਲੋ ਕੇ ਹਲਫ ਦੇ ਰਿਹਾ ਯਾ ਅਲੀ ਦੀ ਕਸਮੇ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਪੂਰੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਵੀ ਸਾਥੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਯਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮੁਨਕਰ ਸਿਰ ਚ ਆਇਆ ਕਦੀ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਗੁਸਤਾਖ ਸਿਰ ਚ ਆਇਆ ਕਦੀ ਲਾ ਦਿੱਤਾ 23.5 ਸਾਲ ਤਲਵਾਰ ਅਲੀ ਦੀ ਚੱਲੀ ਤੋਹੀਦ ਦੀ ਬਚੀ ਹੈ ਦੀਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਬਚਿਆ ਵੈਰ ਅਲੀ ਦਾ ਬਦਲ ਅਰਬ ਦਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਬੀਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਬੰਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਨਾਲ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਹਰ ਕਬੀਲੇ ਚ ਅਲੀ ਦਾ ਬੁਗਜ਼ ਹਰ ਕਬੀਲੇ ਚ ਅਲੀ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ
پھر فتح مکہ دے بعد اردو تو کلمے پڑھ کے اندروں یہ علی دے ویری رہے ان پھر 23.5 سال علی دے بدلے کربلا علی دے پتروں کو بھی رہے علی دیا میں 10 دن محنت کر رہا ہوں میرے سامعین کو پتہ لگے کربلا انسیڈنٹ نہیں کربلا حادثہ نہیں کربلا پچھو عوامل کے لیے جی ملا تو کربلا رونما جنگ نہیں کربلا ظلم ہے جنگ ہوندی علی اصغر سے مک جاندی وڈے تو وڈا دشمن ہی آوے نا گھر جا کے جھولی والا پتر مار کے واپس آ جائے گا نسلہ مکائیں ساڈے کے کسے نہیں کھلونا جیڈا بھی دشمن سن دل ہوئے نا کدی مزدوراں دے ہاتھ میں جانا مسلمان وہ بدبخت ہے جس علی کے بدلے علی دے پتروں کو لے لے علی دی ہتھیاں کو لے میرا یہ سنت بھائی کبھی سوچے کلمہ پڑھن والے نبی دی ہتھیاں دے سراں تو چادر لہا کے گلاں تے رسیاں پا کے در بدر کیوں کر رہے ہیں علی دا بوجھ ہے ہت ربیع الاول علی کی دی واپس مدینے آئی ہے نا نانے کی قبر سے ہاتھ رکھ کے پی علی نانا دعوت ذوالشیر ہے تسی آکھے ہی نہ کون ہے جڑا میری مدد کرے تے میرے بابے آکھے ہی نانا ناصر ہو یا رسول اللہ میں تیری مدد کراں گا قبر سے ہاتھ رکھ کے پی علی نانا تیری قسم ہے 23.5 سال دے پیو دے بدلے زینب چھدیاں شہر کدی نانا قبر وچ باہر اتنا بندے تیرے پتروں نے مارے یعنی شہزادیاں دے بارے میں روایت پڑھی ہے کہ جنت البقیع بڑا پرانا قبرستان ایتھے اما زہرا دی قبر یہ جڑا روزے رسول ہے یہ سجدہ لگا رہا ہے ایک بنو محلہ بنو ہاشم ہے یہ مسجد دے بالکل نال یہ سادات دے چالی گھر ہے یہ جڑا بابے جبریل ہے نا تسی ویکھ کے آئے ہو یہ سجدہ لگوا ہے بابے جبریل کو لے کے جنت البقیع کتنا سفر ہے واکنگ ڈسٹینس تقریباً 3 to 4 گھنٹے یعنی اے بی بی پاک کا گھر ہے تو وہ سامنے ماں زہرا دی قبر ہے میرا اے سنت بھائی من رسول اللہ دی قسم ہے زندگی وچ کدی بھی دن نو رسول دی دنیا ماں دی قبر تے نہیں راتی بھی نہیں جاندیاں پھر پوچھدیاں نے حسن بابا نو پوچھو ہاں اور راتاں کدن آونیاں نے جدوں چن اندھیرا ہوندا ہے کہ تو ہنیرا وچ اسی ماں دی قبر تے جانا ہے او جڑیاں روز ماں دی قبر تے نہیں گیاں انہاں نو چھتیاں شہراں وچ بدماشا کیوں کرایا ترے چار سال مدینے امیر کوفے علی دی شاہی اے جڑا دار امیر کوفے دا شہر دار ہے جڑا اج بھی زائرین جا کے علی دے گھر دی زیارت کردے ایتھے علی دیاں لے کے رہے ایک بندہ اس نے کہا یا علی مکان تیرا بڑا سونا ہے تے رہائش رکھی کونی رات تو قیام کرنا ہے عبادت کرنا ہے دن تو روزہ رکھنا ہے مورے خلافت تے مکان لے لے پیسے مل دے امیر المومنین فرمائے تین کی میں پتہ ہے میرے مکان اس کوئی نہیں رہتا اس نے پہلے میں دیکھے کوئی ڈا صاحب آ کے جیسے میری دیا میں امام زمانہ کی قسم میں چیخ پڑھ رہا قرآن لیا میں ساتھ رکھ کے روایت پڑھ دیتا بندیاں سن سمجھے نہیں سن متحد کیتے پاگل نے جلے نے پٹا کٹی لائی ہے وہ سن قریب آ کے بیٹھو تے سے کسی کیوں رونے یار روندے میں ماری دا نہیں پوچھی دا کیوں روندے ਅਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਇਸਤਾਲੀਆਂ ਦਈਆਂ ਮਿੱਟੀਆਂ 'ਤੇ ਬਿਠਾਈਆਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਰੋਡਾਂ 'ਤੇ ਸੈਯਦਾਦੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਜ਼ਾਕਰ ਮਸਾਇਬ ਪੜ੍ਹੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਜਾਨਾਂ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਰੋਡਾਂ 'ਤੇ ਬਿਠਾਈਆਂ ਨੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਪਲੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਜਾਏ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਕੇ ਯਾਰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਨਾਲ ਦੀਆਂ ਨੇ ਅਗਰ 3ਜਾ ਸਾਲ ਹੈ ਐਸੇ ਗਲੀ 'ਚ ਮੇਰਾ ਘਰ ਹੈ کم از کم دن اس دو باری میں گزرنا صبح جانا راتی آنا یا علی تیری قسم ہے اج تک میں تیری دھی دا آواز بار کبھی نہیں سنا قدم نکلنا بار دور دی گل ہے مستور بولے کدی ویڑے چ آواز تے آندا ہے نا جڑیاں ایڈیاں پردے دا
مسجد کیوں پھر آئے ہو؟ ایسا لجر میں تازی کافر ہاں بندے چھٹیاں انجوائے کرن ناران کاران گئے نے اسی بہنا لے کے کدی اس روڈ تے کدی اس روڈ اسی کافر تو مسلمان ہے نا جا میرا بھائی اگر اے اسلام ہے تے تو مسلمان اچھا ہے اسی کافر اچھا ہے اینا دینا اج میں دیکھے موٹر وے تے ایک بارات جا رہی ہے شادی ہو کلمہ پڑھنا ہے رسول کا اسی کالے کپڑے پا کے مٹیاں تے بہ کے رونے اسی کافر ہاں تو انہیں دل وچ براتا لے کے جا رہا ہے تو مسلمان سارا برز علی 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 دیاں لیاں نوں وی مارے نے علی دیاں پتراں نوں وی مارے کل میں جناب امیر مسلم دی شہادت پڑھی ہے کی جرم ہے اکیلے پتر دا جی علی کا دماغ ہے کون علی جس بدر احد دی ساڈے بندے مارے بندے پھر جسم ہی لیندے نے تے کوشش کرتے نے اودی دھی دا گھر اجاڑ دے ان امیر مسلم نو مارے یہ واسطے علی دی دھی دے گھر پھر مارن دے بعد کل میں ایتھے چھڈیا اے کہ لاش دی بے حرمتی کر رہے مسلمان کوفے دے علی دے دماغ دی لاش نو پیراں چ رسی پائی اے کوئی لے کے اس گلی ٹر جاتا ہے سر امیر مسلم دا کوفے دے دروازے نال لکھا ہے 9 ذوالحج جناب امیر مسلم دی شہادت تے 12 محرم رسول دی دھیاں نو قید کر کے کوفے لے 32 دن بندے نے 32 دن سر مسلم دا کوفے دے دروازے نال لکھا ہے اجے اسی غلط کام رونا نہیں چاہیدا تو دس ہسا چاہیدا سانو ہی ہسا لے یار امیر مسلم کی چھوٹی بچی ہے 11 محرم آن نال قید ہو گئی ہے ایک قافلہ مسلمان شام لے کے جا رہے ہیں اسی دنیا نو دسی اسی کیڈے بہادر ہاں اسی اپنے نبی دے پتر مار کے اودی دھیاں قید کر لیا او چھوٹی بچی نے جلے قید کیتا نے تے محمل تے بیٹھ کے ماں کول پوچھدی اما اے ہن کتھے لے چلے نے فرمایا میرا پتر کوفے لے چلے نے کوفے دا نام آیا بچی دے ذہن وچ جھٹکا لگا فرمایا اما اوہی کوفہ جتھے بابا بھائیاں نو لے کے گئے نے ہاں میرا پتر اوہی کوفہ ہے بچی وی کیا دی اما ملنا تے ہے نا بابے میں کو نہیں بولنا بابے نال میں ناراض ہاں بچیاں دی فطرت اور نیدہ میں نال کیوں ناراض ہیں فرمایا اما پتہ ہی جتن بابا ٹرے میں پیرنٹس بہ کے ملن کیتی ہے بابا جی دے قربان تے مل بھرا ملانے نہیں منتا کرتی رہی نہیں لگ دے راہ بیٹی رہی نہ بابا آیا نہ بھائی آیا کو نہیں میں ملنا ہم اکنوں بول نہیں بول رہی میں کو نہیں بابے نال بولنا جناب رکیہ اللہ اور دی شہزادی فرمایا تو دیئے او پیو ہے تو اڈا اپنا معاملہ میرا پتا بولی نہ بولی تیری مرضی 40 میل کربلا تو کوفائی 40 میل بچیا دی رہی ہے میں نہیں بولنا میں نہیں بولنا میں ناراض ہوں میں نہیں من سکتا تو شیعہ صاحب اولاد تیری آئے نہ نکلے ادھر کافلا کوفے دے صدر دروازے تھلے آیا ادھر ایک آواز آئی ہے السلام علیک یا اہل بیت رسول اللہ دی لہجہ پہچان دی ہے ابھی اماں دیکھی بابا آ گیا شرم تو سامنے نہیں نہ آتا میں کو نہیں بولنا بابا نا میری سین سے رو رہی ہے دوسری باری پھر آواز اہل بیت نبوت میرا سلام اٹھ تے بیٹھی ہے بچی ماں دے ہاتھ پکڑ کے ماں دے ہاتھ بچے نا بچی ماں دے بازو پکڑے نے تے بابا بولنا کی تو ہے نظر نہیں آ رہا این بچی ویکھے تے قیامت آئی سارے مسلمان رسی پائی ہے کوفے دے دروازے نال ہے شہزادیاں دے تب
نبی دی وڈی دھی دے پتر تو کون مسافر شام 18 پھراما دی بے وارث بہن امیر المومنین دی غریب بیٹی عباس سرکار دی مرشد زادی پورا دی سجدہ گا تسبیح ملائکہ اس میری سین پاک کے دو پتر نے مدینے کو یہ تیاری کر کے کچھ روایت مدینے پتر لے کے آئی علامہ تسلیمی کے لیے روایت لکھی وہ لکھنے نے نہیں پتر گھر چھوڑ کے آئی 28 رجب نو کافلا ٹرے 4 شبان یا 5 شبان مکے پہنچے ہیں مکے 4 مہینے کے جام شبان رمضان شوال ذیقعد ذلحج دی 8 کافلا نکلے یعنی مکے حج پڑھنے واسطے بیٹھے نے تے ملاؤں نے شام 400 بندہ حاجیاں دے لباس وچ قتل دا ارادہ حسین دا کر کے مکے داخل کر دیا نگاہ ایک امامت ویکھے ہے فرمایا عباس حج عمرے وچ بدلو نکلیے کیوں مولا فرمایا 400 بندہ اس یزید پلید بھیج دیتا او دا دل دوران طواف جدے سامنے آوے قتل کر دیو اس ملاؤں نے کے کیتے ہیں ترے گروپ بھیجے کسے نہیں پتا اسی ترے گروپاں ایک نو آکھیا تسی حسین نو مارنا دوجیاں دی دیو کہ جیڑا جیڑا حسین نو مارے تسی اونوں مار دے تیسرے گروپ رولا پا دو کہ ہویا پتہ نہ لگے مارن والا کون ہے فرمایا 400 بندہ آ گیا اگر ایتھے میں قتل ہو گیا نا حج آئے دے بعد معطل ہو جاواں کسے تے حج کرنی کوئی نہیں این عباس ہاتھ بن کے دین مولا بندے کتنے دسے جی فرمایا 400 پیراں چ بہ کے دین ماں زہرا دا واسطے تم ہی پڑھ تے بتول دیاں دیاں وی پڑھن دے اجازت مل دے ایک واری مکے دیاں گلیاں دا چکر لاواں جرات دے کسے دی گل تے جانا او میرے پیو دا نام حیدر کرار ہے میں عباس ہاں فرمایا غازی جنگ نہیں کرنی میں جنگ تو بچدا مدینیوں نکل آیا ایتھے مکھی مچھر مارنا حرام ہے آو پھر چلی اے پھر کسے نے مکھیوں نکلے نے کافلا ذلحج 8 تھوڑا جا مکھیوں نکلے نے تے پیچھے ایک گھوڑا دوڑاندا بندا آیا حسین نو روکو حسین بادشاہ نو روکو روکو ابل فضل لباس آدھے میں مڑ کے ویکھے کون ہے تے جناب عبداللہ بن جعفر تیار یہ مسافر شام دے شوہر جعفر تیار دا پتر ہے نام عبداللہ بی بی پاک دے شوہر پاک یہ بیمار آن انہوں مدینے چھوڑ آیا پتہ لگے جناب عباس نو بھائی عبداللہ آ رہے میری سہن پوچھے غازی کیوں رکے ہو فرمایا جناب عبداللہ آ رہے نے شوہر دا نام سن کے علی دی دیدے چہرے تے موت دی جلدی چاہ رہا جناب عبداللہ فرمایا بابا خیر نہ فرمایا ہاں میں کوئی بہت ضروری کام آئی میری سین ماما نے حج بن کے دی تسی آخو گے واپس میں جڑ جا لیکن عبداللہ یاد رکھے جی میں واپس تر گئی نہ ادھر حسین کا معمل تر نہیں ادھر بہن کا جنازہ بغیر اس نے میری زندگی کوئی نہیں فرمایا کدی بھی حسین نے یہ رستے چ میں نہ آواں میں کیوں روکاں جاؤ بسم اللہ تے فرمایا کیوں آئے فرمایا میرا دل ہے مصیبتاں چوکیاں نے تے میں بادشاہ کا کوئی صدقہ دینا چاہنا ایتھے میری سین رک جاتی ہے عبداللہ ایڈے امیر ہو گئے ہو حسین کا صدقہ دینا ایڈے بڑے دولت مند ہو حسین کے صدقے جو پیسے ہیں پتہ کی ایڈی بڑی ہستی ہے کتنے اٹھ لے کے آئے ہیں کتنے جانور کتنی دولتاں ہاتھ بند کیا دے ہستی بڑی ہوئے تے صدقہ بڑا ہوں گا تے کے لے کے آئے ہیں دعا پتران دا آنا محمد دا ہاتھ پکڑ کیا دے میں اپنے پتر تیرے پھرا صدقہ صدقہ بنا کے لے آئے جس نے دیکھ رہے ہیں حسین نہیں بچتا ایک اپنی طرف صدقہ کری ایک بے اولاد بہن میں کری امی کلثوم نو اودا پتر کوئی نہیں اودے ہاتھ ہی ٹھیک دا پتر دا ہاتھ نہیں زہرا دی روح راضی ہو جائے گی فرمایا چاچے جان تیرا بڑا شکریہ اے پتر 4 مہینے تے کچھ دن مان
نکھڑے میرے جی میں محنت کر رہا ہوں خدا کرے جملہ سن 28 رجب ٹورے نے پتر مدینے نے شعبان رمضان شوال ذیقعد ذلحج تقریباً 4 مہینے تو کچھ دن بعد پیو پتر لے کے آیا ہے 4 مہینے ماں تو نکھڑے پتر بڑے کی زندگی 11 سال ہے نکے کی زندگی 9 سال نکھڑے پتر دوڑے نے اسی اما نو ملیے اما گل لائے کون سمجھے گا جملہ کون قیمت دے گا آمدیا پتر ہاتھ اشارہ کر کے پیچھے ہو جاؤ پیچھے ہو جاؤ اما ملنا نہیں فرما میں سیدادی ہوں صدقے نہیں ملے گا اگے میرے پتر آؤ ہوں پتر نہیں ہوں صدقہ آؤ نہیں ملنا پھر تسی تاریخ پڑھ لو کدھر بھی پتر کر کے نہیں بلایا قسم خدا پاک دیے وہ شہداء کربلا جو شہید نے جنہ دے ماں ہوئی کوئی بلا بے انتظامیاں دا اج انہاں دی جوڑی پتا ہوتا ہوڑے ضرور رونا گے اج تک نہیں میں کہ چوکھا رو میں سید ہاں میں منت پیا کرنا اج چوکھا رونا گے 11 محرم عمر ابن سعد سجاد کو پوچھے سجاد اے بچیاں دی جوڑی دی لاش انہاں دی ماں مر گئی کیوں ابے انہاں دی لاش تے کوئی بھی رون والا نہیں فرمایا انہاں دی ماں صدقہ بنا ہے اب تک کہ اس لیے شام جو رہائی ہوئی تے واپس آئے نا قافلہ بی بی پاک سلام کرن کربلا تے کربلا 7 دن کے یہاں نہیں 7 دن علی دی دھی رونی ہے 7ویں دن اٹھن لگی ہے حسین بادشاہ دی قبر وچ آوازیں ٹر چلی ہیں تے اللہ دے حوالے 7 دن میں انتظار کیتے ایک مہین تو کوئی نہیں کیتا علی دی دھی رہ کی فرمائے میں تے ایک دا مہین کیتے میں حبیب کا کیتے جون دا کیتے زہیر دا کیتے او ہور دی دور قبر بنائی گیا جڑے کربلا دے زوال میں ہور دی قبر تک زخمی پیراں نال ٹر کے گیا میں وال کھول کے کہے او میرا ویر ہور میرا میں تے سارے دے مہین کیتے نے کیتا رہ کے فرمائے 7 دن سارے دے مہین کیتے نے ایک مہین نہیں نہ کیتا کیڑا فرمایا او ایک جوڑی دی لاش 9 مہینے دے بعد ایک مہین تے پتراں دا وی گھر قبر تے حد رکھ کے دی ہے حاضر نہیں میں زینا فرمایا سیدادیاں صدقے نہ کیوں اس واسطے میں نے پہ کرنا شہزادیاں دے تابوت امن چوکھا رونا دے اے اب دی بھائی وال حسین دی حسین دی دو پتران دی شہادت اشرے پڑھی جاندی ہے اس حسین دے پتران دی شہادت بھی پڑھنی چاہیے مستوراں گے میری منت ہے نہیں کہ نہ معاف ہوئی بالخصوص سیدادیاں چوکھا روڑا گیا شاہ علی مسافراں نوں پتہ لگے میرے پتر وارث نے سکھتے نے انہاں نوں ماں گل نہیں لایا میں نہیں شروع کرنا میں بھی روڑنا رل کے روڑنے ہیں تربلا آ گئے سارے جان سارو اصحاب جتنے امتیاں پہلے انہوں نے شہادت ہوئیاں جس سلے بنو ہاشم دی باری آئی ہے ترے جوان حسین بادشاہ کے سامنے آ کھلوتے ہیں سرکار عباس شہزادہ علی اکبر امیر قاسم جناب عباس صاحب پہلے میں جان لگا غازی الوی کہہ دیں تو میری فوج کا جرنیل جناب عباس دن پتہ ہے نا تو ٹر جائے گا میری کمر چک جائے گی تو نہیں چاہتا میں دشمن کے سامنے سر اونچا کر کے دوں تو نہیں جا سکتا علی اکبر دن پھر بابا میں چلا گا پر میں ایک بار آخی ہو نہ آخی تو ٹر گیا تو میری اکھان کا نور مل جائے یہ جوان پتر ہو جائے وہ دستہ تو جی نہیں 36 ملکوں کے بدماش نہیں انہیں میرا تماشا بڑا لے تو نہیں جانا دو بادشاہ نے منع کیا 13 سالوں کا قاسم اگے ودیا سجا ہاتھ رکھے چاچی غازی کے قدموں تے علی قاسم خفا ہاتھ علی اکبر کے قدموں تے رکھیا تے پھر وہ بھی نہ جائے اور دے دران نال تہاڈی کمر دا زور پڑدا ہے ویر اکبر بھی نہ جائے تہاڈی اکھی دا نور مکھدا ہے چاچا میں ٹر جاواں میں تہاڈے موئے بھرا دی یتیم نشانی میرے مرن نال نہ کسی دی اکھی دا نور مکھنا ہے نہ کسی دی کمر دا زور پڑنا ہے میری ماں بیوے 11 محرم میرے وچ ہاتھ مار کے ٹر جائے گی ایتھے حسین پہلی والی چرو میں فرمایا قاسم انہوں نال میرا ایک ایک رشتہ ہے تیرے نال میرے دو رشتے ہیں تسی سمجھے نہیں فرمایا تو میری کبرا دا شوہر ہے تو ٹر گیا میری دھی بے دور ہے
حسین پہلی والی بہن دے خیمے چ آئے۔ حیران روندیاں ویکھ کے ویر دیکھ رو پہنچیا تے تے رونا کیوں؟ فرمایا کہ غریب ہو گیا، اکبر تے میں جانا، قاسم تے میں جانا، عباس تے میں جانا، میری سمجھ نہیں آندی کینوں جورا۔ میرا تے گل بھائی پاک کہہ دی تے میں دس نا، میں مشورہ دیاں۔ ہاں دیو۔ فرمایا او نو محمد جی، فرمایا اور جلدی آؤ، دونوں پتروں کو سامنے کھلوا کے دی، اج وچ بازار سقیفہ دے پہلے بہن نواں شامی نسل تیری دے دشمن نے کوئی بچنا نہیں۔ منت بھی کرنی ہے میرے دور میں۔ فرمایا میں ٹھیک ہے، کرو تیاری۔ انہیں شہزادی نے پھر تیاری کی تھی، جس طرح چاچے کے سامنے کھلوتے رہے نا، شہزادی این اچھے پیر کر دیے تاکہ چاچے نے پتہ لگے سی جوان، مامے نے پتہ لگے سی جوان۔ فرمایا میں ٹھیک ہے، کرو تیاری۔ دونوں شہزادی نے تیاری کی تھی، میری سین سامنے کھلوایا۔ فرمایا صدقہ ہو علی اکبر، جو اللہ دے حوالے تے میرے نال کچھ وعدے کر کے جانا جی۔ اما ایک بار مل تے لو۔ صدقے نو چوکھی دے دار نہیں رکھی، علی دی دھیج نہ دی تربیت کی تھی ہو۔ فرمایا آم تو بڑے ہیں، محمد تو چھوٹے ہیں، ماں نال وعدہ کرو۔ جاگیر خریدی 30,000 میں دیتے، 30,000 حسین دیتے، اگر تسی لتھے نا اکبر دی جاگیر تے بندے آکھنا 30,000 دے کے پتراں دیاں قبراں بنا دی گئی۔ فرمایا پال لانا کہ اے حسین دے پتراں دی جاگیر۔ فرمایا دوجا میرا حکم ہے، پانی ال ویکھنا بھی نہیں، پینا تے دور دی گل ہے، فرات ال ویکھنا نہیں۔ یاد رکھنا ہے معصومت اسیے، علی اصغر تسے نے، تہاڈا ماما بڑا تسا ہے۔ فرمایا ماں وعدہ ہویا اسی اندر بھی نہیں ویکھاں گے۔ فرمایا جی چلے لانا جی نا، تے مامے نوں نہ تکلیف دیو، ماما بڑا تھکے ہے، من بلا لے ہوں۔ شہید ہوو گے نا تے تہاڈا نانا علی تے نانا محمد جام کوسر دا چا کے آ جان گے، وعدہ کرو میرے نال۔ پے اکھن کوسر پی شہادت بعد نہیں جے پینا، ہاں میں ماما دسا ہے، جب تک ماما نہ پیے پانی نہیں پینا۔ جی وعدہ ہویا، ٹھیک ہو گیا۔ فرمایا جاؤ اللہ دے حوالے کر جو۔ انہاں شہزادیاں نو ایک نو جا کے حسین زین بٹھایا، ایک نو جا کے عباس زین بٹھایا۔ ٹر جائیے، فرمایا ٹر جاؤ۔ ایتھے پھر آن ایک گل کیتی ہے، تہاڈی ہائے نکل جائے گی۔ اخیر فرمائیں نے، اچھا علی اکبر دی اماں ساڈا آخری صدام ہوئے۔ شہید نے جڑے عمر ابن سعد دے خیمے تک پہنچے، اے ملان فوج دا جرنیل آئی، اے چیف آف آرمی سٹاف آئی، اس دا خیمہ فوج دے سینٹر ہی جائے، کلب آدے نے لشکر نوں فوج دا سینٹر ہی دے چوپا سے فوجی پارے دا قرآن لیا، میں تاریخ دی ذمہ داری نہ روے پیا پڑھنا، این لڑیا میری سینگ جوڑی ایک میں منا لوگے دو جا میں سرا لوگے بڑا لکے
دل پیا دے فرات تا نہیں ویکھنا اکھ رکھنیاں پچھے ساتے اس کتے سڑی ماں دا نا جایا شہزادے چنگ کرتے کرتے ایک مہمنت مرحبا بڑبڑا کے اٹھیا کون ہے جڑا میرے خیمے تک آ گیا فوج کتے گئی میرے پارے دار کتے گیا دل سمجھ نہیں آئی کنج لگتا ہے جعفر تیار ہو گیا معاف کرنا میری عادت نہیں میں تو ہاتھ دان کھلوایا اج واجب سجدہ رہنا قرآن کی قسم ہے جوڑی ہے جڑی نسل بکا کے سجدہ دی بچا دنیا دے کونے کے جاؤ کوئی آسی میں جعفری سیدہ کوئی آسی میں رزمیہ میں قاسمیہ میں تکریہ میں نکریہ قرآن دے میں قسم ہے میں دنیا پھر یہ آج تا کسے نہیں آکیا میں زین بیا اس واسطے روئے ایسی سید مقروضہ آم دیا دے فوجت حل جل مچ گئی اس بغیر تقلم دھوکے نال مارو کے بنو ہاشم نے انج نہیں مرتے پھر چون پاس فوجا ویڑ گئی شہزادے جنگ پہ کرتے جنگ کرتے کرتے کربلا دا بننا آئے محمد پوچھے آؤں کتھے آ گیا فرمایا شہزادے دی جاگی تو باہر آ گیا فرمایا پھر اللہ دے حوالے آمر تمیمی ملاؤں نہیں جس پہلے تلوار دوار کی تر زینب نے چھوٹے پتر نے سال دے should be in that name.
جی ہاں کربل دے حال سناوے